वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू क्रॉस फायर। रेमंड डेविस को इस मुल्क से निकाल दिया जाता है और किसी के कानों कान तक किसी को खबर नहीं होती। उसके बाद हम देखते हैं कि जवाब में शुक्रिया अदा करने के लिए अमेरिका एक ड्रोन स्ट्राइक से दाताखेल के इलाके में 40 मासूम लोगों को जो है वो अटैक करके ख़त्म कर देता है। और आज ये मकरू वाक़या जिसका हमने जिक्र किया, फ्लोरिडा के एक पादरी ने जो है किस तरह कुरान की नाउज़ुबिल्लाह बेहुरमती की और उसे जला दिया गया। सवाल ये उठता है कि क्या सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी इतनी इखलाकी जुर्रत नहीं रखते थे कि वो रेमंड डेविस के हवाले से जवाब देते अवाम को या उसका जिक्र करते। नज़र मोहम्मद गोंदल साहब, इसका जवाब दीजिए प्लीज़। पहले तो मैं 2-3 मिनट लेट आया हूँ, आई एम सॉरी फॉर दैट। हेलो जी जी, आवाज़ आ रही है, फरमाइएगा। अरे तो आप ड्रोन अटैक्स के हवाले से बात कर रही थी और दूसरा जो फ्लोरिडा का इंसिडेंट हुआ है, यकीनन उस पर मेरे ख्याल में अगर थोड़े चंद घंटे इंतज़ार कर लें तो प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर इस पर ज़रूर अपना रिएक्शन जो है वो शो करेंगे। जहाँ तक तल्लुक़ है ड्रोन अटैक्स का, उसको हुकूमत पाकिस्तान ने सख्त कंडेम भी किया है। और आपको पता है जो फॉरेन मिनिस्टर की कॉन्फ्रेंस हुई है पाकिस्तान गवर्नमेंट ने उसमें बाइकआउट करने का अनाउंस किया है। अगर आप मुझे इजाज़त देंगे, बहुत बड़ी एक मेरा सवाल ये नहीं है, मेरा सवाल ये है कि आज रेमंड डेविस के हवाले से सदर मुमलिकत ने कोई मेंशन क्यों नहीं किया, कोई जवाब क्यों नहीं दिया जब पूरा मुल्क जो है वो बिलक रहा है गुस्से से। तो इसको उनके लिए ये एक इशू ही नहीं था कि इस हवाले से बात करते या कोई ना कोई जवाब देते। मैं इस हवाले से ज़ाती तौर पे भी ये समझता हूँ कि रेमंड डेविड का इशू चूँकि कोर्ट में था और कोर्ट ने डिसाइड रेमंड का और कोर्ट ने डिसाइड किया, और इससे पहले एक कोर्ट ने डिसीजन किया था और पीपल पार्टी के चंद जालों ने, पीपल पार्टी की एक ऑर्गेनाइजेशन ने उस पर एहतजाज किया था, जिसको मेरे ख्याल में सख्ती से उसके पूरी हमें तनकीद का सामना करना पड़ा। अब अगर कोई कोर्ट एक साइड पे कोई डिसीजन करती है और पीपल पार्टी का कोई सेक्शन उस पर एहतजाज करता है, उसको आप इंतहाई तनकीद करते हैं। जब दूसरी तरफ कोई कोर्ट डिसीजन करती है और वो रूल्स और रूल ऑफ लॉ के मुताबिक करती है तो उस पर मेरा ख्याल में एक मखसूस तबका और एक ख़ास तौर पर इस मुल्क की वो पार्टी जिनकी कोई नुमाइंदगी नहीं है, अगर वो प्रोटेस्ट करते हैं तो वो उसकी मुझे समझ नहीं आती। अच्छा, मुझे एक बात बताइए, एक तो ये आज तक नहीं समझ आया सर, ने डिसाइड कर सर ये नहीं समझ आता कि पैसे कहाँ से आए, वो निकला कहाँ से। उस इशू को छोड़े, मैं उस इशू की तफसील में नहीं जाना चाहती। मैं आपको एक दफा फिर 3 साल पहले, सर मेरी बात सुन लीजिए, मैं 3 साल पहले आपको लेके जाती हूँ। गोंदल साहब, सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने अपने पहले खिताब में कहा था, हम ये बर्दाश्त नहीं करेंगे कि कोई दहशत गर्दों की सरकोबी का बहाना करके हमारी खुद मुख्तारी और इलाकाई हदूद के खिलाफ वर्जी करे। ये ड्रोन अटैक्स के हवाले से 3 साल गुजर गए, अटैक्स जारी हैं। अब तो अस्करी क़यादत ने भी इस हवाले से बयान देना शुरू कर दिया है। किससे डर रहे हैं सदर मुमलिकत? मेरा ख्याल में अगर अस्करी क़यादत ने बयान दिया है और उस पर अगर सदर पाकिस्तान में दिया है, चीफ प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने भी इसको कंडेम्ड किया है और उस पर पूरा प्रोटेस्ट किया है, तो इसका मतलब है ये तो एक अच्छी है कि तमाम आपकी लीडरशिप जो है, खा वो डिफेंस की हो खा वो सिविलियन हो, वो एक ही पिच पे मेरा ख्याल में उनकी एक ही किस्म की पॉलिसी है। और मैं समझता हूँ कि ये बहुत एक खुशाइंद बात है कि इस हवाले से हम सब का एक ही तरीके का। सर खुशाइंद बात तो है, मगर मसला ये है कि ड्रोन अटैक्स नहीं रुके। आपको पता है, आपने बॉब वुड्सवर्थ की किताब पढ़ी होगी ना, ओबामा की जो रीसेंट पब्लिश हुई है, जो सदर जरदारी ऑन रिकॉर्ड, जिधर उन्होंने कहा था ड्रोन्स जारी रखो, कोलैटरल डैमेज से हमें मसला नहीं है, आप जारी रखना, जारी रखें। आपने पढ़ी है किताब सर? नहीं, ऐसी बात नहीं है। अगर ऐसी बात होती तो मेरे ख्याल में उनके एम्बेसडर को फॉरेन ऑफिस में बुलवा कर उसको सर्जन ना करते। और दूसरा जिसकी मैं पहले जिक्र कर रहा था, आपने मुझे रोक दिया था, कि जो फॉरेन मिनिस्टर की कॉन्फ्रेंस हुई है, आपने देखा होगा कि हुकूमत पाकिस्तान ने उसमें ना जाने का फैसला किया है और इस पर उनको बड़ी तशवीश है। और ये हमारा ये जो एहतजाज है, ये मैं समझता हूँ इससे बढ़कर और क्या एहतजाज हो सकता है। एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में हमने बाइकआउट कर दिया है और ये हमने एक मैसेज दिया है इंटरनेशनल कम्युनिटी को और यूएसए को कि हम अपनी सॉवरेनिटी के हवाले से किसी किस्म का कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। इससे बड़ा और मैसेज क्या हो सकता है? सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की एक ट्रिप वाशिंगटन की भी अभी है मुतवक्के, क्या वो कैंसिल करेंगे और ऑन रिकॉर्ड आलमी बरादरी को कहेंगे कि क्योंकि फ्लोरिडा बेस पादरी ने कुरान जलाया, बेहुरमती की, क्योंकि दाताखेल में 40 मासूम जानों का ज़िया हुआ, मैं नहीं आऊंगा? बिल्कुल, इस पे हम एहतजाज करेंगे और जो डिप्लोमेटिक नॉर्म्स हैं उसको सामने रख कर करेंगे। लेकिन इसका तरीक़ाकार के बारे में अगर बिफोर टाइम अगर आप मेरे से पूछें तो मेरे ख्याल में ये ठीक नहीं होगा। लेकिन प्रोटेस्ट ज़रूर कर रहे हैं और आइंदा भी करेंगे, और इस किस्म के जो भी फैसला कोई करेगा
یقیناً وہ پاکستان کی اگر سالمیت کے خلاف ہے تو اس پہ حکومت پاکستان احتجاج کرے گی اور احتجاج کا حق رکھتی ہے اور کوئی بڑا بھی فیصلہ کرنے کی میں حق بجانب ہوگی. جی اچھا، میں اس پوری کی پوری تقریر کے حوالے سے اور نکات پہ آپ سے اور احسن اقبال صاحب سے بات کریں گے کیونکہ وسیم اختر صاحب نے جانا ہے. وسیم اختر صاحب، آپ سے میں ایک سوال پوچھنا چاہتی ہوں کیونکہ کراچی کے حوالے سے بڑا مضبوط سٹرونگ سٹینڈ لیا ہوا ہے ابھی ایم کیو ایم نے اور ماضی میں بھی لیا ہے. سوال بس اتنا چاہے، آج چودھری نثار صاحب نے بھی کہا کہ آپ شور شرابے کے بعد جو ہے اسی تنخواہ پہ آ کے کام کرنا شروع کر دیتے ہیں. کولیشن پارٹنر جو ہے اسی تنخواہ پہ کام کرتی ہے آ کے شور شرابے کے بعد. یعنی کہ آپ ابھی بھی 2 ہفتے ہونے والے ہیں اس باقاعدہ 53 ارب کا جو منی بجٹ پاس ہوا ہے، موقف اس پہ بھی نہیں ابھی تک آپ کا آیا. ابھی تک ٹارگٹ کلنگز کے حوالے سے بھی یہ بھی جاری ہے. کیا چودھری نثار غلط ہیں یہ کہنے میں اپنی آبزرویشن میں؟ دیکھیں مہر، میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا ہم ایک جماعت ہیں اور ہماری اپنی پالیسیز ہوتی ہیں. ہم سوچ بچار کرنے کے بعد، اپنی کنڈیشنز دیکھنے کے بعد، ڈائنامکس جتنی سندھ کی ہیں پولیٹیکل کی سیاسی حوالے سے، اس کو سامنے رکھ کے ہم فیصلے کرتے ہیں. اور ہم کسی اور کی مرضی سے تھوڑی فیصلے کریں گے. کیا کبھی اپوزیشن نے یا کسی اور جماعت نے مشرف سے اوتھ لیتے ہوئے ہم سے مشورہ کیا تھا؟ کیا ریمنڈ ڈیوس کو چھوڑتے ہوئے ہم سے مشورہ کیا تھا؟ تو ایسی بات نہیں ہے. یہ اگر کوئی بیان دے رہا ہے وہ غلط دے رہا ہے بیان. وہ اپنا کام کرے، ہمیں اپنا کام کرنے دے. ہم بھی پاکستانی ہیں اور ہم بھی بہتری کے لیے سوچیں گے پاکستان کی ہر چیز. اگر وہ پاکستانی ہیں اور وہ سمجھتے ہیں وہ بہتر کام کر رہے ہیں تو اسی طرح ہم بھی یہی سمجھ رہے ہیں کہ ہم بہتر کام کرنا چاہیں گے پاکستان کے لیے، پاکستانیوں کے لیے. اور جو یہ کرپشن ہے اس کے خلاف جو آواز ہم اٹھا رہے ہیں وہ اٹھا رہے ہیں. جس طرح ہمارا طریقہ ہے وہ کر رہے ہیں. انشاءاللہ رزلٹ بہتر آئے گا. آپ آگے چلیں، وقت بتائے گا آپ کو کہ کون صحیح تھا اور کون غلط ہے. جی، آپ کے مسئلہ بس یہ ہے کہ آپ کا جو طریقہ ہے سر، اس سے نہ ٹارگٹ کلنگ رک رہی ہے آپ کے طریقے سے، نہ کرپشن رک رہی ہے. اور دیکھیں اگر میرے بائیکاٹ کرنے سے کیا کرپشن رک جائے گی؟ کیا میرے احسن اقبال صاحب اگر ایم کیو ایم بوائے کاٹ کر دے اور ایک مضبوط سٹینڈ لے لے تو کیا کرپشن رکے گی؟ کیا پٹری پہ واپس آ جائے گی حکومت؟ دیکھیے، اس وقت حکومت کو جو عددی اکثریت حاصل ہے وہ ایم کیو ایم کے کولیشن میں جانے اور بیٹھنے کی وجہ سے حاصل ہے. اگر ایم کیو ایم حکومت سے علیحدہ ہو جائے تو یہ حکومت اپنی اکثریت کھو دیتی ہے. لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس پر بحث نہیں کرنی چاہیے، چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہر ہفتے میں 2 دفعہ ایم کیو ایم اور حکومت کی کٹی ہوتی ہے اور 2 دفعہ دوستی ہوتی ہے. یہ سلسلہ اسی طرح ہی چلتا رہے گا. لہٰذا میں صرف صدر کے انتخاب جو آج خطاب ہے اس پہ بات کرتے ہوئے یہ کہوں گا کہ ہمارا آج جو مطالبہ تھا، ہم چاہتے تھے کہ وہاں پر احتجاج کریں جو ٹیکس لگایا گیا ہے آرڈیننس کے ذریعے، چونکہ اگر اس کو مان لیا جائے تو پھر بجٹ بھی آرڈیننس کے ذریعے آئے گا. ہم چاہتے تھے احتجاج کریں. حکومت نے جو عدلیہ کے فیصلوں پر نافرمانی کی ہوئی ہے، ہم چاہتے تھے وہاں پر احتجاج کریں. ڈرون حملوں پر دیکھیے، ڈرون حملوں پہ میں آپ کو مہر ایک بہت اہم بات بتانا چاہتا ہوں. ڈرون حملوں پر اگر آپ حکومت کی پالیسی دیکھیں اور اگر آپ ہیلی کاپٹر کے ذریعے جب پاکستان کی ایئر سپیس وائلیٹ کر کے ایک چوکی پر حملہ ہوا تھا جہاں ریڈ لائن کراس ہوئی تھی، وہاں پر آپ نے دیکھا کہ ہماری عسکری قیادت نے اور سیاسی قیادت نے کس رد عمل کا اظہار کیا، جس کے بعد امریکہ کو معافی مانگنی پڑی اور وہ سلسلہ بند ہو گیا. یہاں پر کوئی ایسی ریڈ لائن نہیں لگی ہوئی جس کے اوپر ہم اس طرح کا احتجاج کر سکیں جیسا کہ ہیلی کاپٹر کی ایئر سپیس وائلیشن کے اوپر کی تھی. یہی وجہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ ایک خفیہ غیر اعلانیہ انڈرسٹینڈنگ ہے، تم حملے کیے جاؤ، ہم احتجاج کیے جائیں گے. اور یہ اسی لیے میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ اور پاکستان دونوں کی حکومتوں کو پالیسی کو ٹرانسپیرنٹ کرنا چاہیے. یہ دونوں ملکوں کے مفاد میں ہے. اب وہ وقت نہیں ہے کہ جب نان ٹرانسپیرنٹ غیر شفاف پالیسیاں چل سکیں گی، ان کا رد عمل ہوگا. جی وسیم اختر صاحب بریک لیں گے، آپ بتا دیجیے مختصر. ہم نے اپوزیشن کو اپورچونٹی پرووائڈ کی تھی. 1 ہفتہ ہم حکومت سے باہر تھے. اگر ایسا کوئی کوشش کرتا تو وہ اپنے گول جو بھی کرنا چاہ رہا ہے وہ اچیو کر سکتا تھا. 1 ہفتہ ہم حکومت میں نہیں تھے تو سب خاموش رہے. فرینڈلی اپوزیشن جب بھی سامنے نظر آ رہی تھی. ایسی بات نہیں ہے مہر، نہیں کوئی خاموشی نہیں تھی. اس وقت آپ کی حکومت سے مسلسل مذاکرات جاری تھے اور سندھ حکومت سے آپ حصہ موجود تھے. اگر آپ کشتیاں جلا کر اپوزیشن میں جب بھی آئیں گے تو ہم آپ سے بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن ہم خدا کے لیے کشتیاں جلا کے اپوزیشن میں آپ کی مرضی سے تھوڑی چلیں گے. ہم تو اپنی مرضی سے چلیں گے نا بھائی. آپ کی مرضی سے تو نہیں چلیں گے ہم. ہاں تو پھر ٹھیک ہے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. آپ حکومت کا سلسلہ رہیں، 20 دفعہ روٹیں 20 دفعہ مانے، ہمیں آپ سے
کوئی اس میں اعتراض نہیں ہے، آپ کی اپنی پالیسی ہے، جاری رکھیں۔ ہم نے آپ کو ایک موقع پرووائڈ کیا تھا مگر آپ اس میں خاموش رہے۔ اب ہر وقت آپ کی مرضی سے وہ موقع نہیں تھا، وہ ایسی وہ تو شاید اپنی قیمت بڑھانے کے لیے موقع تھا۔ اگر آپ کشتیاں جلا کر آئے ہوتے تو ہم آپ کو سنجیدگی سے قیمت بڑھانے کا دیکھیں، ہمیں بھی آپ پہ ٹرسٹ نہیں ہے، ہمیں بھی آپ پہ ٹرسٹ نہیں ہے۔ آپ بھی ریمنڈ ڈیوس پہ غائب ہو گئے، سب لوگ قیادت آپ کی غائب ہو گئی، ہم پریشان ہو گئے، کھاں چلے گئے، تو ہم پہ بھی اعتبار نہیں ہے آپ پہ۔ سر میں ایک چھوٹا سا وقفہ لوں گی، کا معاملہ تو میں ایک چھوٹا سا وقفہ لوں گی، مجھے اجازت دیجئے، اور واپس آ کے بات ہوئے گی کہ اس ایک لائن کی جو صدر مملکت نے 3 سال پہلے کہی تھی، ہم آج تک نہیں بھولے، بیکاز وہ ایک عام آدمی جو آپ جو ٹیلی ویژن دیکھ رہے ہیں آپ کے حوالے سے ہے کہ کسی بھی منتخب حکومت جو ہے وہ اگر جو ہے اپنے لوگوں کو بھوکا مارتی ہے تو وہ زندہ نہیں رہ سکتی۔ یہ حکومت 3 سال زندہ کیسے رہ گئی، یہ پوچھیں گے ایک وقفے کے بعد۔